السلام علیکم السلام علیکم اسپیشل نان ہوتے ہیں سر یہ تو وہ لاہور جاتے جاتے وہ نہیں خراب نہیں ہو گئے چلو لے گئے یہاں سے مجھے نہیں پتا میری پیدائش سے پہلے کہیں ہوگا بھی نہیں لاہور میں بھی ایسی ایسی چیزیں اس گھر میں بیٹھے تھے نا یہاں کی پیدائش سے بھی پہلے بنا ایسے ہی ہوگا وہ اس سے میرے خیال اس سے بھی کچھ اور میری سے بھی 10-20 سال پر چلا